नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ौलिही तआला व मा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम बिबरकति इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या शफी अल मुज़निबिन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या जद्दल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला सकलैन। अल्लाह रब्बुल आलमीन वादहु ला शरीक का शुक्र के उसने हम सबको जो हम मुखातिब हैं और जिनसे मुखातिब हैं उन्हें इस्लाम का शऊर और समझ अता की है। वक्त की ज़रूरत खौफ व खशियत इलाही दिलाना ज़रूर है और माशरती बिगाड़ की इस्लाह के लिए और रजू इल्लाह और रजू बिल कुरआन और रजू फिर रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की तरफ तहरीक उठाने की ज़रूरतें अपनी जगह पे अपने उरूज और इंतहा पर हैं, यानी ज़रूरतें ज़्यादा हैं और उस पे काम करना बहुत ज़्यादा बाकी है। लेकिन जिस बात की तरफ आपकी तवज्जो चाहेंगे वो ये है कि इंसानी ज़िंदगी पूरी की पूरी वो इबादत इलाहिया में गुजरती है अगर उसमें कुछ रंग और कुछ आहंग वो आ जाएं जो तौहीद बारी ताला और रसालत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ईमान बिल कुरआन के लिए अहमियत के हामिल है। ऐसा नहीं है कि और हरगिज नहीं है कि किसी मुसलमान का ज़रूरत के मुताबिक सोना या ज़रूरत के मुताबिक कस्बे मुआश करना या ज़रूरत के मुताबिक हाजात की रफ़ा के लिए मशगूल होना या आयली ज़िंदगी और घरेलू ज़िंदगी में मशगूल होना या सिला रहमी के लिए अपने आप को एक हद तक अगर कोई सूरत हाल भी दरपेश हो तो उससे नीचे गिराना और सिला रहमी को मुमकिन न करना, ये बुनियादी तौर पे एक तरफा सूरत हाल नहीं है। असल सूरत हाल ये है कि ये पूरी इस्लामी मुआशरत का तकाजा है। कोई घरेलू जिंदगी और उसका बुनियादी यूनिट हो या हमसायगी हो और मोहल्ला गांव करिया और शहर हो, जिला तहसील या पूरे मुल्क और पूरे बल्लाद इस्लामिया या पूरी इंसानी जिंदगी हो, वहां पे मुसलमान का रवैया और मुसलमान का शेवा पूरी जिंदगी का इबादत के लिए है। ये दुरुस्त है कि खास तौर पर अपने आप को जिक्र इलाही के लिए मखसूस करके अपना ध्यान और तवज्जो तमाम उमूर से हटा के भी बंदा को वक्त जरूर सर्फ करना चाहिए कि जिसमें वो जो जिक्रुल्लाह है नमाज की सूरत में, जो जिक्रुल्लाह है तलावते कलाम मजीद की सूरत में, वो जो जिक्रुल्लाह है दुरूदो सलाम आक़ाए नेमत आक़ाए कुल इमामुल अंबिया असालत कुल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश कर लेने की और इस तरह की मुख्तलिफ उमूर और इबादात की, जिसमें हम यहाँ याद करते चले जाएं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सवाल के जवाब में इरशाद फरमाया था कि दीगर तस्बीहात के बजाय, ये एक तवील हदीस है और उसका मफहूम है कि अगर आप सिर्फ दुरूदो सलाम में मशगूल रहें तो दुनिया और आखिरत के आपके जुमला उमूर वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्ल मजदुहु के ज़िम्मा करम पर है। अच्छा, यहाँ हम वजाहत करते जाएं अपने दोस्तों के लिए कि ज़िम्मा करम से मुराद ये है कि अल्लाह ताला जल्ल मजदुहु और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलखुसूस ज़ाते बारी ताला और फिर अल्लाह ताला की अता से और उसकी कुदरत कामला के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी के पाबंद या किसी के सामने मजबूर नहीं है। ज़िम्मा करम से मुराद ये है कि उनकी करीमी का, उनकी मेहरबानी का, उनके फजल, उनके एहसान का और हस्बे दर्जा कुदरत इलाहिया के लिए उसकी शान कुदरत के लायक और इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफते पाक व मा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन के लायक उनकी मेहरबानी के जिम्मा और जिम्मा करम पर है। अब
ضرورت اس بات کی ہے کہ بال یقین ہمیں ایک وقت خاص کر کے بھی تو ذکر اللہ، تلاوت قرآن پاک اور درود شریف کی طرف مائل ہونا چاہیے، لیکن ہمارا جب عمومی رویہ اور معاشرتی رویہ وہ اسلامی تعلیمات کی ذیل میں ہوتا ہے، جب ہم حقوق اور فرائض کے درمیان ہم عدم توازن کا شکار نہیں ہوتے، تو یہ جو نتیجہ ہے، یہ نتیجہ جو چیز پیدا کرتی ہے وہ عبادت الہیہ ہے، اور اس کو ہم اس کو ہم مسترد نہیں کر سکتے کہ یہ عبادت الہیہ نہیں ہے۔ عائلی زندگی اور گھریلو زندگی اور بچوں کی پرورش اور ان کی دیکھ بھال، ان کو شفقت اور پیار دینا اور ان کے لیے کسب معاش کرنا اور محنت کے وہ تمام پہلو جو کسی سوسائٹی اور کسی معاشرے میں کسی شخصیت کے مطابق اس کو میسر اور ممکن ہوں، ان کو حد امکان میں لے کے آنا عبادت ہے۔ اور اگر کوئی رفع حاجت اور حاجات ضروریہ کے لیے ان دعائیہ کلمات کے ساتھ اس کو ممکن کرتا ہے، اور جو طریقہ مناسب ہے جس کی تشریح کر دی گئی ہے کتب احادیث میں، کتب فقہ میں، ان کے مطابق یہ عمل کرنا بھی عبادت الہیہ میں شامل ہے۔ سونا اور جاگنا، اور وہ جاگنا جس میں خدا نخواستہ شر کا اندیشہ ہو، اور وہ سونا جس میں کرم اور مہربانی زیادہ ممکن ہو، اور اس نیند کو سنت مطہرہ کے مطابق اور عبادت الہی اور ذکر اللہ کی کیفیت میں اختیار کرنا، دعائیہ کلمات سے شروع کرنا، اور نیند سے بیدار ہو کر رب العالمین کا شکر ادا کرنے کے لیے دعائیہ کلمات کہنا، یہ نیند بھی عبادت ہے۔ اس طرح آپ کے جتنے امور ہیں زندگی کے، وہ سارے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون کے مصداق اللہ تعالیٰ نے یقیناً جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا، اور یہ سارے حالات جو ہیں یہ عبادت الہیہ میں شامل ہیں۔ ہم اس بات کی مکمل تائید کرتے ہیں کہ خوف الہی دلانا، اس کے لیے وقت خاص کرنا، اور امت مسلمہ اور معاشرت میں رہنے والے لوگوں کی توجہ اس بات کی طرف دلانا کہ کس طرح وہ ممکن کریں ان چیزوں کو، کہ وہ زیادہ سے زیادہ رجوع اللہ لائیں، اور زیادہ سے زیادہ دعا اور مناجات میں مشغول ہوں، اور صورتحال کو اپنے لیے مناسب ممکن کرنے کے لیے اور فضل الہی اور رحمت الہی کو اپنے لیے خاص کرنے کے لیے وہ مناجات اور دعا اور رجوع اللہ اور ذکر اللہ کے لیے بالکل خاص کر کے تو ممکن کریں۔ اس کی یقیناً بہت بڑی اہمیت ہے، لیکن زندگی کے جملہ امور، انسان کی پیدائش سے لے کر اس کی موت تک اور بعد الموت جو اس کے لیے باقی رہ جانے والا معاشرہ ممکن کر سکتا ہے، یہ سارے امور عبادت الہیہ، ذکر الہی، محبت رسول اور تعلق بالرسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں۔ ضروری وضاحت کے بعد انشاءاللہ الرحمن حسب ضرورت آپ کی خدمت میں پیش ہوتے رہتے ہیں، عرض گزار رہیں گے۔ امید ہے کہ میرے سننے والے اس پوری بات کا جو اس کے محاسن ہیں، جو اس کی خوبیاں ہیں، جو نیت میں بہتری لانا ہے، اور یقیناً وہ عمل جو پوری زندگی میں نیت کے بہتر ہونے، اور پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان دو کی ضمانت مجھے دے، جنت کی ضمانت میں اسے دیتا ہوں، ان میں سے ایک زبان ہے اور دوسری اس کی خواہش کے نتیجے میں پیدا ہونے والا رد عمل ہے۔ اگر اللہ رب العالمین ہمیں ان تمام توفیقات سے نوازے اور نیت حسن کے ساتھ، اچھی نیت کے ساتھ ہمیں گفت و شنید کی، ہمیں مجلست کی، ہمیں معاشرت کی، ہمیں نشست و برخاست کی، ہمیں جملہ امور زندگی نبھانے کی ہمت، توفیق اور طاقت عطا فرمائے، ہماری توجہ ان باتوں کی طرف رہے، اور یاد رہے کہ جب انسان سے غلطی اور اس کی توجہ چلی جائے کہ قرآن عظیم کا حکم، باری تعالیٰ کا حکم، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا نتیجہ وہ یہ ہے، تو اس وقت رجوع لانا یہ اسلام ہے، اور ضد پر اڑنا اور بغاوت کرنا اور حکم الہی اور حکم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ جانے کے بعد بھی اپنی مرضی اور منشا اور نفس کی طبیعت کی جو مرضی ہے اس کو اپنی زندگی پر اور اپنی معاشرت پر غالب رکھنا، یہ درست رویہ نہیں ہے، قابل مذمت ہے، اور توبہ کی توفیق سے دور کرنے کے مترادف ہے۔ ضرورت ہے کہ
کہ ہم ان تمام امور کی طرف متوجہ رہیں۔ اللہ رب العالمین کہنے سے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔